औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हम सूरह अराफ का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 31 पर है। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि ए आदम की औलाद, आरास्ता रहो अपनी जीनत से, तुम हर इबादत के मौके पर, और खाओ और पियो और ना हद से तजावज़ करो, बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता हद से बढ़ने वालों को। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप अच्छा लिबास पहने, जब भी अल्लाह ताला के हुजूर पेश हों या उसके लिए कोई ऐसा काम करें, कोई हुक्म मानने का मौक़ा हो, तो आपने अच्छा लिबास पहनना है, खाना है, पीना है, और लेकिन हद से तजावज़ नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला हद से तजावज़ करने वालों को पसंद नहीं करता। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कहो किसने हराम किया है अल्लाह की जीनत को, जो उसने पैदा की है अपने गुलामों के लिए, और पाकीज़ा चीज़ें खाने पीने की। कहो ये सब चीज़ें उन लोगों के लिए हैं जो ईमान लाए दुनियावी ज़िंदगी में और खालिसतन आखिरत में। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये जो जीनत है जो अल्लाह ताला ने पैदा की है, ये अपने गुलामों के लिए पैदा किए, बंदों के लिए पैदा किए। जीनत यानी आप कोई भी चीज़ पहन रहे हो खुद को अच्छा दिखाने के लिए, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने कोई जीनत हराम नहीं करार की, कि ये सही नहीं है। ये लोगों ने बांटी होगी कि ये जो ईसाई पहन सकते हैं, ये मुसलमान पहने, या ये वो हिंदू पहने, या इस तरह की कोई ममानियत नहीं है। जो भी चीज़ आपको अच्छी लगती है आप पहन सकते हो। अल्लाह ताला ने पूरी की पूरी जीनत को जो है ना, वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने कोई चीज़ हराम नहीं की है, वो हलाल है पहनने के लिए, और पाकीज़ा चीज़ें खाने पीने की। ये सब चीज़ें उन लोगों के लिए हलाल हैं जो ईमान लाए, यानी जो ईमान वाले हैं दुनियावी ज़िंदगी में। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आखिरत के अंदर जो है, यानी क़यामत के बाद जब हिसाब किताब हो जाएगा, तो ये चीज़ें खालिसतन ईमान वालों के लिए होंगी, वो जन्नत में होंगी। दोज़ख के अंदर इस तरह की कोई चीज़ है ही नहीं। यहाँ दुनिया में तो अल्लाह ताला ने सबके लिए रखी हुई है, जो मर्जी है जिस तरह की खा ले, लेकिन आखिरत में उनको ठेंगा मिलना है। वहां वो पड़े रहेंगे दोज़ख के अंदर, वहां तो उनको पीप और पानी मिलेगा, गर्म कैक्टस मिलेगा जो इनके आंतड़ियों तक को चीर देगा। तो ये सारी चीजें बाकी जन्नत के अंदर है। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इस तरह तफसील से बयान करते हैं हम अपनी निशानियां उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये तफसीलन हम जो अपनी निशानियां बता रहे हैं, ये उनको लिए बता रहे हैं जो इल्म रखते हैं। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कहो बस हराम किए हैं मेरे रब ने तमाम बेशर्मी के काम, ख्वाह वो खुले हुए हों या छुपे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप इनको बताओ कि अल्लाह ताला ने हराम किए हैं तमाम बेशर्मी के काम, वो चाहे आप छुप कर करें या सरेआम करें। गुनाह और सरकशी हक के खिलाफ, यानी आप एक गुनाह का काम करें या सरकश हो जाए, बेलगाम हो जाए हक के खिलाफ, हक की बात ना सुने, हक के मुखालिफ चले, किसी का हक भी खा ले, कहे कि मेरी मर्जी है, ये अल्लाह ताला ने हराम करार दिया हुआ है कि नहीं, ऐसा आप नहीं कर सकते, इंसाफ से काम लेना है। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और ये कि कहो तुम अल्लाह के बारे में ऐसी बातें
جن کے متعلق تم نہیں جانتے، اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے کہ آپ اللہ کے متعلق ایسی باتیں کہو جن کا آپ کو پتہ ہی نہ ہو، یعنی اللہ کے لیے آپ کوئی جھوٹ نہیں بول سکتے، کوئی بات ایسی نہیں کہہ سکتے جو آپ نے تصدیق کیے بغیر آپ بات بتا دیں گے یہ اللہ نے کہا ہے۔ تو یہ چیز بھی اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دی ہے، اور اس کے بارے میں آپ سے پوچھ گچھ ہوگی۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور ہر امت کے لیے ایک مقرر مدت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو بھی امت ہے، گروہ ہے، اس گروہ کے لیے ہم نے ایک مدت مقرر کی ہے۔ پھر جب آئے گا ان کا وقت مقرر تو نہ پیچھے رہ سکیں گے وہ ایک گھڑی اور نہ آگے بڑھ سکیں گے، یعنی جب ان پر وہ مقرر مدت جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہوتی ہے وہ پہنچ جائے گی تو وہ امت جو ہے، وہ گروہ جو ہے، نہ ایک گھڑی آگے جا سکتا ہے نہ ایک گھڑی اس کو پیچھے جا سکتا ہے۔ مثلا وہ مقرر کر مدت تک پہنچے گا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی کام تمام کر دینا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے آدم کی اولاد، جب آئیں تمہارے پاس رسول جو تم ہی میں سے ہوں گے، پڑھ کر سنائیں گے تمہیں میری نشانیاں آیات، تو جو شخص تقوی اختیار کرے گا یعنی پرہیزگاری کرے گا اور اپنی اصلاح کرے گا، اس کو نہ کسی قسم کا خوف ہوگا اور وہ کبھی غمگین نہیں ہوگا۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے آدم کی اولاد، اے بنی آدم، اے انسانوں، آپ کے پاس میرے رسول آئیں گے جو تم ہی میں سے ہوں گے، یعنی انسانوں میں سے ہوں گے۔ اسی لیے انسانوں میں سے رسول انسانوں کے پاس آئیں گے، جنوں میں سے رسول جنوں کے پاس جاتے ہیں، کیونکہ دو ہی مخلوقات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک اختیار دیا ہوتا ہے، جن کا حساب کتاب ہوگا، جن اور انس۔ جن انسانوں کے تو رسول ہم نے دیکھے جن کا ذکر قرآن میں بھی آتا ہے، حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت نوح علیہ السلام، حضرت شیش علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، بہت سارے انبیاءوں کا ذکر آ رہا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ لیکن جنوں میں سے جو رسول آتے ہیں وہ جنوں کے پاس جاتے ہیں، ان کو بھی تو لازمی ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اختیاری بنایا ہوا ہوتا ہے تو ان کو بھی سمجھانے کے لیے کوئی نہ کوئی جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پڑھ کر سنائیں گے تمہیں میری آیات، یعنی اللہ کی آیات وہ رسول آئیں گے ان کو پڑھ کر سنائیں گے اسی قوموں کو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو شخص تقوی اختیار کرے گا یعنی پرہیزگاری کرے گا، جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا ہے کہ یہ نہیں کرنا اس سے بچے گا، یا پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور اصلاح کرے گا یعنی سیدھے راستے کی طرف چلنے کی کوشش کرے گا۔ کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے گا اور اپنے سیدھے راستے کی طرف چلنے کی کوشش کرے گا، اس کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہ کسی قسم کا خوف ہوگا نہ وہ غمگین رہیں گے۔ پھر آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور وہ لوگ جو جھٹلائیں گے ہماری آیات کو اور تکبر کریں گے، وہی لوگ ہیں اہل دوزخ جو ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلائیں گے، نہیں مانیں گے، تکبر کریں گے، بڑائی اختیار کریں گے اور ماننے سے انکار کر لیں گے، یہی لوگ جو ہیں وہ دوزخ میں جائیں گے اور اس دوزخ میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو لہٰذا ناظرین، ہم اس ویڈیو کو آیت نمبر 36 پر کنکلوڈ کر رہے ہیں۔ آگے سورہ اعراف میں اس سے آگے اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ جزاک اللہ۔ اے آدم کی اولاد، آراستہ رہو اپنی زینت سے، تم ہر عبادت کے موقع پر، اور کھاؤ اور پیو اور نہ حد سے تجاوز کرو، بے شک اللہ نہیں پسند کرتا حد سے بڑھنے والوں کو۔
یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ اچھا لباس پہنیں، جب بھی اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں اچھا لباس پہننا ہے، کھانا ہے، پینا ہے، اور لیکن حد سے تجاوز نہیں کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، کہو کس نے حرام کیا ہے اللہ کی زینت کو جو اس نے پیدا کی ہے اپنے غلاموں کے لیے، اور پاکیزہ چیزیں کھانے پینے کی، کہو یہ سب چیزیں ان لوگوں کے لیے ہیں جو ایمان لائے دنیاوی زندگی میں اور خالصتاً آخرت میں۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو زینت ہے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، یہ اپنے غلاموں کے لیے پیدا کیے، بندوں کے لیے پیدا کی۔ جو بھی لباس ہے، یہ لباس علاقائی طور پر لوگوں نے تقسیم کیے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر لباس کو پہننے کی اجازت دی ہوئی ہے کہ یہ لباس آپ پہن سکتے ہو،